बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। जिंदगी में अजीब अजीब सवाल आते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो सफर पे निकलते हैं, 10 साल सफर किया, 12 साल किया, 15, 20, 25। उस 25 साल के बाद एकदम से उनको अचानक ख्याल आता है हम तो गलत सड़क पे आ गए। क्या ऐसा हो जाए तो फिर क्या करना चाहिए? वहीं से रुख मोड़ना चाहिए या सफर जारी रखना चाहिए? ये भी तो मुमकिन है कि आपके अंदर उस वक्त उबाल उठा हो किसी और को किसी और सड़क पे जाते देखकर। क्योंकि जिंदगी का सफर ऐसा नहीं है जैसे बस का सफर हो, जैसे किसी गाड़ी का सफर हो। क्योंकि इस सफर में जब तक आप उसकी प्रॉपर तैयारी नहीं करते, आपको 16-18 साल पढ़ाई करते हो, तैयारी करते हो, नैरो डाउन करते हो किस चीज की पढ़ाई। अगर इकोनॉमिक्स की है तो ज़ाहिर आप उसी के अंदर जाओगे, उर्दू में नहीं जा सकते। आपने उर्दू की पढ़ाई की है तो फिर उर्दू के टीचर बनोगे, उर्दू के उस्ताद बनोगे, स्कूल के बनो या कॉलेज के बनो, करियर उसमें बनेगा। पर अगले 20 साल के बाद आपको ख्याल आए, हाय मैंने जिंदगी बर्बाद कर दी, मैं अंग्रेजी में क्यों नहीं चला गया, मैं इकोनॉमिक्स में क्यों नहीं चला गया, मैं MBA क्यों नहीं कर लिया। तो ये अब हमाकत होगी जो नहीं करनी चाहिए होगी। 15 साल के बाद और 20 साल के बाद अगर किसी को ये ख्याल आए कि मुझे इस रिश्ते को तोड़ देना चाहिए, तब तक उस रिश्ते को बने हुए इतने साल हो चुके होते हैं, घर में 4-5 बच्चे आने के बाद परवान चढ़ चुके होते हैं, और अब आपको ख्याल आता है कि मुझे मेरी बीवी जहर लगती है या मुझे मेरा मियाँ जहर लगता है। मेरे पास कुछ ऐसे केसेस भी आए, और ख़ास तौर पे अपने ही शहर से एक ऐसे साहब जो पिछले 15 साल से कुरान पाक पढ़ा रहे, और कुरान पाक पढ़ाते, और ऑफलाइन भी पढ़ाते हैं, ऑनलाइन भी पढ़ाते हैं। इसी तौर पे एक खातून थी जिन्हें ये ख्याल था कि वो बहुत खुशबख्त हैं, वो भी पिछले को 12 साल से न सिर्फ वो हाफिजा हैं बल्कि कुरान पाक भी पढ़ाती हैं, बच्चियों को ऑनलाइन भी पढ़ाती हैं। लाहौर के मुख्तलिफ जहाँ जहाँ वो रहती हैं लोग उनकी बहुत इज्जत करते हैं, लोग उनका बहुत रिगार्ड करते हैं। उन्होंने मुझसे कहा कि अख्तर अब्बास साहब, मैंने ज़िंदगी में क्या कमाया, मेरे बच्चे हैं, मेरा घर है, इज्जत है, पर मैं बिल्कुल खुश नहीं हूँ। तो मैंने पूछा क्यों खुश नहीं है? उनको मेरा मियाँ मेरा कदरदान नहीं है, मेरी कदर नहीं करता, मेरी इज्जत नहीं करता, मुझे वो वक़्त नहीं देता। तो मैंने पूछा जो वक़्त का पैमाना है, क्या ऐसा है कि आप जिस काम को कर रहे हो ये आपकी पहचान है या नहीं है? तो उन्होंने कहा कि तो बहुत बरसों से लोग मेरी इज्जत करते हैं, मुझे बहुत वक़्त देते हैं, अपने घरों पे बुलाते हैं, मुझे आपी आपी करके अपिया करके बुलाते हैं, कहीं हाफिज साहबा, कहीं उस्तानी साहबा, मुख्तलिफ नाम हैं जो सबसे मुख्तलिफ होते हैं। पर इस नामराद मर्द ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। मैं रोज़ 3 पारे पढ़ती थी, और मैं रोज़ाना 1 पारा जो मेरा हिफ्ज़ है उसको दोहराती थी। पर कई हफ्ते हो गए, अब तो कुरान पाक पढ़ने को मेरा मन नहीं करता, मेरा दिल नहीं चाहता, चूंकि इसने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। तो मैंने हंसते हुए उनसे कहा कि बीबी रानी, नेक खातून है आप, कभी ये भी तो सोचें कि जो सफ़र आपने 12 साल पहले किया, उस सफ़र में रब ने इस बंदे के ज़िम्मे इतना ही काम लगाया था कि आपके बच्चों का बाप होता, आपको वो सपोर्ट करता, आपका घर, आपकी ज़िंदगी, जो फेस सेविंग के लिए एक चेहरा चाहिए था, ही वॉज द पर्सन। अब आप इंडिपेंडेंट है, खुद कमाते हो, अपना घर है, अपनी गाड़ी है, अपनी इज्जत है, अपनी पहचान है। अब उस आदमी का नाम उस जगह नहीं है। आप सोचें कि ये सोच आपको आपके असल ऑब्जेक्टिव ऑफ लाइफ, ये मकसद ज़िंदगी, क्योंकि ये आपने नहीं चुना। मेरा ख्याल ये है कि रब ने इतने सारे, लाहौर में अब 2.25 करोड़ की आबादी है, तो यार चंद 100 खवातीन ऐसी होंगी, ये चंद 100 मर्द ऐसे होंगे जिन्हें अल्लाह ने कुरान पाक को पढ़ाने के लिए, उनको ये जो समझे उनको अता किया होगा, या उनको ये शर्फ दिया होगा कि अल्लाह की किताब को वो बच्चों को और बच्चियों को पढ़ाएं। इतने बड़े मनसब पे जाते हुए आपको जो सपोर्ट चाहिए थी वो तो मिल गई। अब उस सपोर्ट में अगर कमी बेशी हो रही है तो इसका मतलब तो ये आपको लेना चाहिए कि आप उस मनसब के मुताबिक बिहेव नहीं कर रहे। अगर आप गुस्सा किसी और पे करते करते अपने ऑब्जेक्टिव से दूर हो रहे हैं, तो अपने नेमत से दूर हो रहे हैं, अल्लाह की बख्शिश से, उसके करम से, उसके दिए हुए काम से दूर हो रहे हैं। क्योंकि जब भी हम अपनी ड्यूटी पे होते हैं तो लोगों पे इल्ज़ाम लगा के, हालात पे, वाक़यात पे, जुलूसों पे, सड़कों पे हम अपने काम को छोड़ नहीं सकते। जब भी कोई टीचर, जब भी कोई जॉब करने वाला, जब भी कोई लड़की या लड़का जिसकी ज़िंदगी में 20-25 साल गुजर चुके हों,
کبھی اس کی زندگی میں یہ لمحہ آئے, یہ مقام آئے جہاں اسے دوسروں کو بلیم کرنا اچھا لگنے لگے, تو وہ یہ ضرور سوچے کہ کیا بلیم کرنے کی لذت کی وجہ سے وہ اس آبجیکٹو کو, اس مقصد کو بھول تو نہیں رہا, یا وہ مقصد یا وہ عزت جو اس کو عطا کی گئی تھی اس سے چھن تو نہیں رہی, کیونکہ جب وہ چھن جائے گی تو کام تو بند نہیں ہوگا, وہ کسی اور کو. یہ پگڑی ہے, یہ وہ ہما ہے جو ہمارے کندھوں پہ آ کے بیٹھتا ہے اور ہم کو سرفراز کرتا ہے. تو جب آپ اس کی ناقدری کرتے ہو, جب آپ کا دل ناخوشی سے بھر جاتا ہے, جب آپ کا فوکس خراب ہو جاتا ہے, تو ظاہر ہے وہ لذت آپ سے چھن جاتی ہے. یہ ایک بڑی مثال تھی ایک خاتون کی, ایک مرد کی جو میرے سامنے آئی, پر اس سے جڑی بہت سی مثالیں ایسی آتی ہیں جب لوگ 15-15, 20-20 سال کے بعد اپنی زندگی کے سفر سے تنگ آ جاتے ہیں, جب اپنی جابوں سے تنگ آ جاتے ہیں, سامنے کچھ اور نہیں ہوتا پر اس شکر گزاری کے پیمانے کو وہ عبور کر جاتے ہیں, وہ ناشکری کی اس کھائی میں جا گرتے ہیں جہاں پہ ناخوشی ہوتی ہے اور آسودگی نہیں ہوتی, آسانی نہیں ہوتی, ٹارگٹ نہیں ہوتا. جس کام کے لیے آپ کو مختص کیا گیا تھا آپ اس کام کو چھوڑ بیٹھیں. میں ایک اور چیز سوچتا ہوں کہ رب نے ہمیں جو صاف دل دیے ہیں, کشادہ دل دیے ہیں, اور ان کے اندر پھر کسی کام کا شوق اور محبت ڈالی ہوتی ہے, یہ ہماری اپنی طرف سے تھوڑی ہوتی ہے. یہ زندگی کے بڑے سفر میں, زندگی کے بڑے کینوس پہ ڈیزائنر اور آرٹسٹ نے مختلف رنگوں کو, مختلف کرداروں کو کھڑا کیا ہوتا ہے. میرے اور آپ کے ذمے بھی وہ کردار ہوتا ہے جو جب تک ہم اس کو نبھاتے رہتے ہیں عمدگی کے ساتھ, نفاست کے ساتھ, احساس تکمیل کے ساتھ اور خوشی کے ساتھ, تو جس نے ہمارے ذمے کو کام لگایا ہوتا ہے, ہمارا اپنا چوائس نہیں ہوتا, ہم کو قدرت نے نیرو ڈاؤن کر کے وہاں لا کے کھڑا کیا ہوتا ہے. ہماری پڑھائی اس ڈھنگ سے پہنچی ہوتی ہے, ہم اس گھر میں پہنچے ہوتے ہیں جہاں رشتہ ہمارا انتظار کر رہا ہوتا ہے, پھر اس رشتے سے ہمارے پاس بچے کتنے سارے آ جاتے ہیں, پھر وہ بچے بڑے ہو رہے ہوتے ہیں, وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو اگر تو آپ کو صرف پرانے دنوں کو ڈس آن کرنا ہے تو یوں سمجھیں کہ آپ اپنی زندگی کے اس پورے سفر کو ڈس آن کر کے وہاں سے پھر یو ٹرن لیں گے. یو ٹرن تو سارے برے ہوتے ہیں, پر یہ یو ٹرن تو بہت ہی برا ہوگا کہ جو آپ اپنے اصل مقصد کو, فوکس کو, خوشی کو, آسانی کو بھول کے کسی چھوٹی بات پہ ناراض ہو کے, کسی چھوٹی سی بات کو فوکس کر کے اس لذت سے, اس منزل کی قربت سے محروم ہو جائیں گے جس کے قریب پہنچنے والے ہوتے ہیں. خاطر حضرات یاد رکھیے گا, زندگی میں بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے آپ سلائی مشین پہ بیٹھے کام کر رہے ہوں تو بار بار دھاگا ٹوٹنے لگتا ہے. اگر یہ آپ کی زندگی کی خوشیوں کے دھاگے ٹوٹنے لگے, فوکس خراب ہونے لگے, تو اس کا مطلب ہے کہیں اس کی مشین کی آئلنگ ہونے والی ہے. آپ کو آئلنگ پہ توجہ دینی ہے, مشین کو ٹھوکر نہیں مارنی. دھاگا بدلنے مت بیٹھ جائیے گا. انفیکٹ اس کے ذرائعوں کو جہاں بھی آپ اس کے وہ, تو نہ تو مشین کے گھمانے کے ہینڈل کو توڑنا ہے, نہ روکنا ہے. جہاں پہ مسئلہ آ رہا ہے اس کو سمجھیے, اس کو دور کیجیے, اور پھر زندگی کے اس سفر کو عمدگی کے ساتھ چلاتے رہیے. ایک بات اور یاد رکھیے گا, جب بھی سوئی میں دھاگا ڈالا جائے تو کبھی کبھی ڈلنے میں بڑی دقت ہوتی ہے, پر جب ڈل جاتا ہے پھر بڑا مزہ آتا ہے, اچھا لگتا ہے, جو فیل گڈ. لیکن کام کے دوران اگر دھاگا نکل جائے تو نہ تو سوئی پھینکتے ہیں, نہ دھاگا پھینکتے ہیں, نہ جو کام کر رہے ہوتے ہیں اس کو پھینکتے ہیں کہ کیا مصیبت ہے. اٹس اے پارٹ آف لائف. زندگی میں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ چھوٹے واقعات, کچھ چھوٹے لوگ, کچھ چھوٹے حادثات ہم کو ڈیویٹ کرنے کے لیے قدرت بھیجتی ہے کہ دیکھو ذرا یہ لوگ اپنے کام میں کتنے سچے ہیں, کتنے سنسیئر ہیں. کیونکہ اینڈ آف دا ڈے جب ان کو انعام ملنے والا ہوتا ہے, ان کی گریڈنگ ہونے والی ہوتی ہے, تو ان کی سنسیئرٹی بھی تو دیکھی جاتی ہے. انما الاعمال بالنیات. اور اگر آپ کی نیت میں اخلاص ہے, اگر آپ اپنے کام پہ جس کا آپ نے وعدہ کیا تھا, جس کو آپ نے چنا تھا, یا جو چن کے آپ کو دیا گیا تھا. ایک بات جو میں نے زندگی سے سمجھی ہے وہ یہ کہ دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں, ان بہت سارے لوگوں میں جو معصوم ہیں, جو سادہ ہیں, جن کو کم لوگ جانتے ہیں, ان کی اکثریت ہے. اور ان کی اکثریت اس لیے ہے کہ رب نے ان کے ذمہ کام لگائے ہوئے ہیں. یہ اپنے کام کرتے رہتے ہیں یہاں تک ان کی زندگی ختم ہو جاتی ہے, اور اپنی ذمہ داری پوری کر کے اللہ کے ہاں یہ جواب دینے چلے جاتے ہیں. انعام ان کا منتظر ہوتا ہے. اللہ کے رسول نے کہا زندگی ان کی وجہ سے ہے. سو اپنے رول کو
کبھی درمیان میں مت چھوڑا کریں. کبھی اپنے دل کا وہ جو گھبرانے لگتا ہے اور اچھے خاصے بیچ سفر کے آپ اس سفر کو ادھورا چھوڑ کے، نامکمل چھوڑ کے، یا جس محبت اور توجہ کا وہ متقاضی ہوتا ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. بعد کے سارے دن ناخوشی کے دن ہوتے ہیں، بعد کے سارے دن قرض کرنے کے ہوتے کہ میں نے ایسا کیوں کیا، نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ کو بھی کبھی موقع ملے اور واپس پلٹنے کا من چاہے تو فوراً رکیے گا، اللہ سے پوچھیے گا سر آپ کیا چاہتے ہیں. جس پھر دل آپ کا ٹھک جائے، قائم رہے، تو پھر ڈٹ کے وہ کام کیجیے گا تاکہ آخر پہ نہ صرف آپ کو اس کا بدلہ ملے، اس کا اجر ملے، بلکہ آپ کے سر پہ سہرا بھی سجے اور آپ کے کندھے پہ کامیابی کا ہوما بھی بیٹھے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.